अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि कौन सा मुल्क है जिसने अनाउंस किया है कि 55,000 यूरो आप लें और अपने मुल्क वापस जाएं। इमिग्रेंट्स के लिए एक नए पैकेज की अनाउंसमेंट की गई है, इसको कवर करूंगा सबसे पहले। उसके बाद स्पेन में लीगल होने के लिए कौन सी एक नई सख्ती है जो कि अब स्टार्ट हो चुकी है, जिससे बाखबर रहना है और इसके मुताबिक आपने काम करना है। खास तौर पर जो नए दोस्त आ रहे हैं, जो नए लोग आ रहे हैं, या आने वाले वक्त में जिन्होंने स्पेन में लीगल होना है और अपने 2 साल पूरे कर रहे हैं, उनके लिए ये अहम खबर है। इसको लाजमी तौर पे आपने गौर से सुनना है। उसके बाद बच्चों की ज्यादा इमदाद देने वाले कौन से यूरोपीय मालिक हैं, इस पे कुछ दोस्तों के कमेंट आए हैं, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे कि स्पेन नेशनैलिटी की हलफ बर्दारी और स्पेन का जो बर्थ सर्टिफिकेट है, इसमें जो 2-3 सूरतें हैं उनमें क्या अपडेट है, क्या अहम इन्फॉर्मेशन है, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि ये जो तमाम की तमाम जो इन्फॉर्मेशन है, ये बहुत ज्यादा अहम है। आपने इसको गौर से सुनना है और ये तमाम वो इन्फॉर्मेशन है जो कि अभी रिसेंटली जो है वो गुजर रही है, यानी कि इमिग्रेंट्स के साथ बीत रही है। वो ताजा तरीन इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। 55,000 यूरो वाली जो स्कीम ने अनाउंस की गई है, असल में ये आपको बताता चलूं कि आज से तकरीबन 1 साल पहले ये रकम जो थी तकरीबन हाफ थी, लेकिन अब दोबारा से इसको बढ़ा के जो है वो तकरीबन 55,000 यूरो कर दिया गया, जो कि 6 लाख स्वीडिश करोना बनता है। उसकी अनाउंसमेंट की गई है स्वीडन की हुकूमत की तरफ से। असल में स्वीडन में अब राइट विंग पार्टीज ने मिलकर हुकूमत बनाई है। वहां पे इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट काफी ज्यादा जो है वो नए नए कवानीन जो है वो अनाउंस किए जा रहे हैं। एक कानून ये अनाउंस किया गया है कि 5 साल की बजाय अब जो है वो कम से कम 8 साल आपको वहां पे रहना होगा। उसके बाद वहां पे लैंग्वेज के कोर्सेज की जो है वो भी अपडेट दे दी गई है, मजीद टफ कर दी गए हैं। उसके बाद ही आप वहां पे स्वीडन की नेशनलिटी अप्लाई कर सकेंगे। इसके साथ साथ उनके जो मिनिस्टर्स हैं, उनकी तरफ से ये बयान सामने आ रहे हैं कि हमें इमिग्रेंट्स इंटीग्रेशन का बहुत ज्यादा मसला है, जिसके निपटने के लिए हम इकदाम कर रहे हैं। उन्हीं इकदाम में से एक इकदाम उन्होंने ये किया है कि सवाए इसके कि हम पकड़ पकड़ के लोगों को डिपोर्ट करें, जो लोग खुद जाना चाहते हैं हम उनको जो है वो माली मावनत करेंगे अपनी कंट्रीज में जाके बहाल होने के लिए, वहां पे रहने के लिए, कुछ न कुछ करने के लिए। तो उनके लिए उन्होंने अनाउंस किया है। उन्होंने अनाउंस जो किया है वो 6 लाख करोना किया है, यानी कि स्वीडिश करोना, जो कि तकरीबन जो है वो 0.09 का जो है वो बनता है, यानी कि इतने सेंट का, तकरीबन 1 सेंट का, 9-10 सेंट का जो है वो तकरीबन बनता है 1 करोना, यानी कि स्वीडिश यूरो से अगर कन्वर्ट करें तो तकरीबन 55,000 यूरो जो है वो इसकी टोटल अमाउंट बनती है, जिसकी उन्होंने अनाउंसमेंट की है। ये पहले जो अमाउंट थी वो 35,000 थी, अब उन्होंने मजीद इसको बढ़ाने की अनाउंसमेंट की गई है। इसमें नॉन यूरोपियन कंट्रीज के बाशिंदे हैं, ऐसा नहीं है कि यूरोपियन कंट्रीज के हैं, ये तमाम के तमाम नॉन यूरोपियन बाशिंदों के लिए ये अनाउंसमेंट की गई है। इस पे देखते हैं इसकी ये स्कीम इनकी ये कामयाब होती है या नहीं होती, क्योंकि इससे पहली जो स्कीमें ये अनाउंस कर चुके हैं इससे कम अमाउंट वाली, वो नाकामी का उनको सामना करना पड़ा, वो इतनी ज्यादा कामयाब नहीं हुई। अब देखते हैं इस स्कीम के बाद स्वीडन से वाकया ही जो है वो अपने तौर पे इमिग्रेंट्स डिपोर्ट होते हैं या कि नहीं होते। अब दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन में लीगल होने के लिए जो नई सख्ती है, जो कि नए आने वालों को लाजमी तौर पे गौर से सुननी चाहिए, वो क्या है। पहले क्या होता था कि आपकी यहाँ पे 3 साल की पदरोनम तो चलती है और 3 साल के प्रूफ पे आपको इन्फॉर्मे दिया जाता था। इन्फॉर्मे के बाद जो है आपने कॉन्ट्रैक्ट लगाना है, इन्फॉर्मे लगाने हैं और आपने ये तमाम चीजें अपनी मुल्क की पूरी करके, जिसमें कैरेक्टर सर्टिफिकेट वगैरह जो है वो करने के बाद आपने पेपर सबमिट करवाने हैं। अब यहाँ पे मामला जो है आपको पता है कि अगर खुदा न खास्ता आपकी 3 साल की पदरोना मिनटों में से बीच में भी कट जाती थी तो फिर आपसे ये प्रूफ मांगते थे कि आप उस अरसे में जो है वो कहाँ रहे हैं। उसका अगर कोई और प्रूफ आपके पास है, जिसमें लाइब्रेरी कार्ड वगैरह का कोई प्रूफ, कोई और प्रूफ, तो वो आप प्रेजेंट करें तो आपके हम ये काउंट समझेंगे। लेकिन वो भी 3 से 4 महीने मैक्सिमम, इससे ज्यादा वो नहीं मानते थे प्रूफ को भी। अब जो ताजा तरीन सिचुएशन है वो ये है कि मुख्तलिफ एरियाज में, जो कि स्पेन के मुख्तलिफ सिटीज हैं, वहां पे जिन लोगों के 2-2 साल पूरे हो रहे हैं और वो अपनी 2 साल की बेस पे सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं, जहां पे उनकी पदरोना में तो लास्ट चल रही है,
کہ ان کے 2 سال پورے ہو چکے ہیں, اب وہ جو ہے وہ اریگو اپلائی کرنا چاہتے ہیں, تو ان سے جو ہے وہ پروف مانگنے شروع کیے گئے ہیں. اب یعنی کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کو صرف اور صرف 2 سال کی پدرونامنتوں ہی شو کروانا پڑے گی. آپ کو 2 سال کی پدرونامنتوں کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کو کوئی نہ کوئی پروف بھی دینا ہوں گے, جس میں میڈیکل کے پروف بھی ہو سکتے ہیں, یعنی کہ ڈاکٹرز وغیرہ کے, لائبریری کے پروف ہو سکتے ہیں, اور آپ نے اپنے نام پہ کوئی چیز خریدی ہے, اپنے پاسپورٹ پہ کوئی چیز کیا, خدا نخواستہ آپ کو کہ پولیس کی طرف سے جرمانہ ہوا ہے, آپ پکڑے گئے, یہ سارے پروف جو ہیں یہ وہاں پہ چل سکتے ہیں. تو اس وجہ سے اب جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ یہاں پہ جب رہتے ہیں 2 سال کے ٹائم پیریڈ میں ایز اے انلیگل, اور پدرونامنت تو آپ نے کروا لیا اور اپنا ٹائم پورا کر رہے ہیں, تو آپ نے لازمی طور پہ کبھی نہ کبھی ڈاکٹر کے پاس جانا ہے, کبھی نہ کبھی لائبریری کے کارڈ بنوا کے وہاں پہ بک کی ایشو کروا لینی ہے, اور اس طرح کی جو دوسرے سرکاری جگہیں ہیں جیسے کہ ابھی میونسپل کے ٹاؤن ہالز وغیرہ کے جم وغیرہ ہوتے ہیں, وہاں پہ اگر آپ انٹری لینا چاہتے ہیں وہاں پہ لے لیں, یعنی کہ وہاں پہ شو ہو کہ آپ وہاں پہ واقعہ ہی رہ رہے ہیں. یہ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ یہ اسی وجہ سے کر رہے ہیں کہ ان کو پتہ چلا ہے کہ یہاں پہ لوگ پدرونامنت کروا کے دوسری کنٹریز میں چلے جاتے ہیں, جیسے ان کا 2 سال پورا ہوتا ہے وہ یہاں پہ آتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے یہاں پہ وہ آ کے پیپر لے لیتے ہیں. اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. پروف ساتھ بناتے جائیں تاکہ آنے والے وقت میں اگر آپ سے وہ مانگتے ہیں تو آپ لازمی طور پہ ان کو پریزنٹ کر سکیں, تاکہ آپ کا کیس جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اسٹرانگ ہو. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ بچوں کی زیادہ امداد دینے والے ممالک کون سے ہیں. ایک دوست نے کمنٹ کیا کہ میرے ماشاءاللہ 7 بچے ہیں, میں یہاں پہ ہوں, میرے پاس اسپین کی نیشنلٹی ہے, اور بچوں کے پاس بھی اسپین کی نیشنلٹی ہے, وائف جو ہے اس کے پاس نہیں ہے, اس کے پاس ترخیتا کمیونیتاریا ہے, یا میرا خیال انہوں نے کہا کہ ان کے پاس پرماننٹ ریزیڈنسی ہے. تو ہم جہاں سے کس ملک میں جائیں جہاں پہ زیادہ بہتر رہے گا یا پائس باس کو بہتر رہے گا. اب یہاں پہ میں بتاتا چلوں کہ اگر بچوں کی آپ نے امداد کے لیے جانا ہے کسی کنٹری میں, یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں وہاں پہ جاؤں گا تو مجھے بچوں کی زیادہ بینیفٹ ملے, آپ اس کنٹری میں موو ہونا چاہتے ہیں, تو یہ یاد رکھیں کہ نہ صرف یورپی یونین میں بلکہ دنیا میں سب سے جو بہترین نظام ہے بچوں کی امداد دینے کا وہ ہے ڈنمارک کا. ڈنمارک جو ہے وہ بہت اچھے لیول کی بچوں کی امداد دیتا ہے. اگر آپ ڈنمارک کی طرف جاتے ہیں, ایک تو وہ یورپی یونین میں شامل ہے, شنجن میں شامل ہے, تو وہاں پہ آپ کی سیٹلمنٹ جو ہے وہ شروع میں آپ کو تھوڑی سی سٹرگل کرنا پڑے گی, لیکن جتنے آپ کے بچے ہیں اس لحاظ سے جو ہے وہاں پہ آپ کو کافی زیادہ بینیفٹ مل سکتے ہیں. ایون اگر آپ کے 7 بچے ہیں, اگر اس سے کم بھی ہوتے تو وہاں پہ بینیفٹ بچوں کو کافی اچھے ملتے ہیں. اگر جرمنی کی بات کریں تو وہ بھی ٹھیک ہے, ناروے بہت اچھا ہے, سوئٹزرلینڈ بہت اچھا ہے, لیکسمبرگ بہت اچھا ہے, بیلجیم میں بھی بچوں کے بینیفٹس کافی اچھے ملتے ہیں. تو یہ وہ تمام ممالک ہیں جہاں پہ بہت اچھے بینیفٹ ہے. اس میں ہالینڈ بھی لسٹ میں آتا ہے, لیکن یہ یاد رکھیں کہ انگلینڈ سے بھی اچھے جو بینیفٹ سسٹم ہے, جو کہ انگلینڈ بھی بعض اوقات کاپی کرنے کی کوشش کرتا ہے, ڈینش جو نظام ہے وہاں پہ بینیفٹس دینے کا وہ ڈنمارک کا ہے. تو ڈنمارک میں اگر آپ سیٹلمنٹ چاہتے ہیں تو وہاں پہ کوشش کریں تاکہ آپ کے بچوں کی جو امداد ہے اس پوائنٹ آف ویو سے آپ کو وہاں پہ اچھے لیول کی امداد مل سکے. اگر پائس باسکو کی بات کریں گے کیونکہ وہ ناردرن ایریا میں ہے, اگر آپ اسپین کے اندر ہی رہنا چاہتے ہیں تو پائس باسکو بھی اچھی چوائس ہو سکتی ہے, لیکن یہ یاد رکھیں کہ وہاں پہ ریسٹرکشنز بھی کافی ہیں. اس پہ میں نے اسپیشل ویڈیو بنائی ہے, وہ بھی آپ چینل پہ دیکھ سکتے ہیں کہ پائس باسکو میں زندگی کیسی ہے, امداد کے نام پہ آپ کو کس طرح سے وہاں پہ پابندیوں پہ جکڑا جاتا ہے. اس پہ تمام ڈیٹیل سے میں نے ویڈیو بنائی ہے, کیونکہ میں خود وہاں پہ تقریباً 7 سال سے زیادہ عرصہ جو ہے بزنس کرتا رہا ہوں. اس کے بعد میں وہاں سے موو ہوا ہوں کتلونیا کی طرف, تو اس وجہ سے مجھے وہاں کی کافی زیادہ معلومات ہے. اس سے ریلیٹڈ اگر اور آپ کی ذہن میں کوشچن ہو تو وہ بھی آپ نیچے کمنٹ میں کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں ایک اہم کوشچن کا جواب دیتے ہوئے کہ اسپین کی جو نیشنلٹی ہے, ایک دوست نے وہ نتاریو سے حلف برداری کروائی, اور اس کے بعد جو ہے ابھی اس کو کافی عرصہ گزر چکا ہے, لیکن اس کا برتھ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ بن کے نہیں آیا, اور وہ کہتے ہیں کہ میں اب نتاریو کے پاس جا کے اس سے پوچھوں, اور کیا مجھے نتاریو کے پاس جانا چاہیے, کیا کرنا چاہیے. اب یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ نتاریو کے پاس اگر آپ جائیں گے بھی, وہ کہیں گے آپ کا ہم نے متعلقہ رجسٹر سول میں تمام حلف برداری جو ہے آپ کی بھیج دی ہے, آپ ہمارے پاس نہ آئیں بلکہ ان سے جا کے پوچھیں. اب کرنا آپ نے کیا کہ ان سے پوچھتے رہنا ہے. رجسٹر سول جو ہے بعض اوقات
جو ہے وہ تمام ڈاکومنٹ کو بنا کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بھیج دیا. بہت سارے کیسز ایسے آ رہے ہیں خاص طور پہ, لیکن ان سے پوچھتے رہیں کہ آپ کا جو ڈیٹا ہے وہ کہاں تک پہنچا ہے, آپ کا سرٹیفکیٹ کہاں تک پہنچا ہے, اور لازمی طور پہ ان سے پوچھتے رہیں. اگر آپ ایسی سٹیز میں جہاں پہ بہت زیادہ رش ہے تو وہ 6 مہینے 7 مہینے یہ نارمل ہے, نیچرلی اتنا ٹائم جو ہے وہ رجسٹر ریسیور بعض لگا رہی ہیں, جیسے اب بادلونا ہوا یا ہسپتالت ہوا, ایسی جگہوں پہ ٹائم لگ رہا ہے. لیکن اگر ایسی جگہ پہ آپ ہیں جہاں پہ اتنا ٹائم نہیں لگ رہا تو پھر لازمی طور پہ آپ کنٹینیوسلی ان سے پوچھتے رہیں تاکہ آپ کا جو برتھ سرٹیفکیٹ ہے وہ ایکسپائر ہونے سے بچے اور آپ بر وقت جو ہے وہ پولیسیا نیشنل سے اپنا دنی اور پاسپورٹ ایشو کروا سکیں. تو دوستو یہی تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.